بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں آج اپنی ٹائیگر فورس اور پاکستان کے نوجوانوں سے، خواتین سے خاص طور پہ، آج ہمارا ملک جدھر کھڑا ہے، جس مرحلے پہ کھڑا ہے، جس موڑ پہ کھڑا ہے، آپ کی اس ملک کو ضرورت ہے۔ کیوں ضرورت ہے؟ ہمارے ملک میں ایک بیرونی مداخلت کے ذریعے، ایک سازش کے ذریعے، ایک ایسی حکومت ہمارے اوپر مسلط کی گئی ہے جو پاکستان کے وہ مجرم ہیں جو 30 سالوں سے اس ملک کا خون چوس رہے تھے۔ یہ جب ماضی میں بھی پاور میں تھے، 30 سال یہ دونوں خاندان پاور میں تھے، تو انہوں نے بڑی جھک جھک کے بیرون ملک کی غلامی کی تھی۔ یہ پھر اس لیے لائے گئے ہیں کیونکہ ایک باہر کا ایجنڈے کے اوپر یہ چلیں گے۔ میں آپ سب کو آج دعوت دے رہا ہوں، آپ نے رجسٹر کرنا ہے، آپ نے ہماری ٹائیگر فورس جوائن کرنی ہے، آپ نے، ہم نے جو اب اگلا ہماری فیز ہے الیکشنز کی، آپ نے ہماری پوری مدد کرنی ہے، آپ نے عوام کو ڈور ٹو ڈور جا کے نکالنا ہے۔ یہ جو الیکشنز آ رہے ہیں، ابھی بائی الیکشنز آ رہے ہیں، سب نے آپ نے اس میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ جب جنرل الیکشن ہوتا ہے، آپ نے سب نے یہ جو کرپٹ مافیا اوپر ہمارے بیرونی طاقت نے مسلط کیا ہے، ہم نے اس کے خلاف عوام کو نکال کے الیکشنز کے لیے ان کو شکست دینی۔ تو میں انشاءاللہ آپ سب کی کا منتظر ہوں، آپ سے میری بات چیت بھی ہوگی جب آپ رجسٹر کر لیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے اپنے ملک کو کیسے اس نازک مرحلے میں کیسے ہم نے نکالنا ہے اس عذاب سے، جس عذاب میں آج پاکستان ہے۔ تو اس لیے میں آپ سے بات چیت بھی کرتا رہوں گا، لیکن پھر سے میں تاکید کرتا ہوں، رجسٹر کریں، ہمارے ساتھ ٹائیگر فورس میں آئیں، اور اس جہاد میں آپ نے